أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي انار پومیگرینیٹ یہ ایک ایسا پھل ہے جو ایسٹروجن بننے نہیں دیتا اور سکن کے لیے یہ بہت اچھا ہے پگمنٹیشن کو ختم کرتا ہے اور پروسٹیٹ کینسر کو بڑھنے نہیں دیتا یہ ایک ایسا پھل ہے جو ایسٹروجن نہیں بننے دیتا اور ایسٹروجن وہ ہارمون ہے جس کے بڑھنے سے کینسر ہوتا ہے یعنی خاص طور سے بریسٹ کینسر جن عورتوں میں بریسٹ کے اندر ٹیومرز بڑھ رہے ہیں یا جن کی فیملی میں بریسٹ کینسر ہو چکا ہے ان کو جو ہے انار کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے کل آسانی سے مل جاتے ہیں تو انار جو ہے سو انار سکن کے لیے بہت اچھا ہے اور سکن کو جو ہے سو فریش کرتا ہے اور سکن کے جو ہے سو داغ دھبوں کو بھی دور کرتا ہے جن کو جو ہے سو پگمنٹیشن زیادہ ہو جگہ جگہ براؤن سپاٹس ہو ایسے لوگ جو ہے سو انار اور انگور کو زیادہ استعمال کریں تو پگمنٹیشن کو ختم کر سکتا ہے کافی حد تک اور ایکنے کو بھی روکتا ہے انار جو ہے سو جلد کے اوپر جو پمپلز بنتے ہیں فیشیل ایکنے جس کو کہتے ہیں ہم فیشیل ایکنے پمپلز انار جو ہے سو بہت ہی اچھی چیز ہے اور مردوں کے پروسٹیٹ کینسر میں بھی ہیلپ ضرور کرتا ہے اگرچہ اس کا پورا علاج نہیں ہے لیکن روزانہ کا ایک انار استعمال کرنا یعنی کافی ہیلپ فل ہوگا ان کے لیے پروسٹیٹ کینسر کو بڑھنے نہیں دیتا ہیلنگ میں ہیلپ فل ہے یہ یعنی یہ اس کو ہیل کرتا ہے اگر ہو جائے کینسر تو پھر اس کا علاج کرنا پڑتا ہے اس سے پہلے اگر ہونے سے پہلے یا پھر کسی حد تک یہ اس میں ہیلپ کرتا ہے انگور میں منرلز پوٹاشیم فاسفرس میگنیشیم کیلشیم وائٹمن سی کاربوہائیڈریٹس اینڈ بہت سے اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں جو باڈی کو کلین کرتا ہے باڈی کی صفائی کرتا ہے اور ہمارے خون کو بھی صاف کرتا ہے ہمارے جسم کی گندگیوں کو ریلیز کرتا ہے جسم سے یہ سارے چیزیں باہر نکالتا ہے اس کے بہت سے فائدے ہیں سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ہارٹ مسل کی فلیکسیبلٹی اس سے زیادہ ہوتی ہے کسی کا دل جو ہے سو پمپ کرنا کم ہو جائے اور جسم کو خون پہنچانے میں مشکل ہو یا تو ان کے لیے جو ہے سو یہ ہارٹ جو ہے سو ایسا آرگن ہے جو سب سے زیادہ فلیکسیبل ہے کیونکہ اس سے جو ہے سو جو بلڈ سپلائی اپنے اندر جو بلڈ سپلائی ہوتا ہے وہ ہارٹ کی بیٹ سے ہوتا ہے تو جب دل پمپ کرے تو جسم کو بلڈ پہنچتا ہے تو جتنی اچھی ہارٹ بیٹ ہوگی اتنا اچھا جسم میں جو ہے سو خون گردش کرے گا جن کی فلیکسیبلٹی کم ہو جائے تو ان کے ہارٹ مسل کی فلیکسیبلٹی بڑھانے کے لیے انگور ایک بہترین تحفہ ہے اللہ کی طرف سے بلڈ ویسلز کی لیکیج ہونے بھی نہیں دیتا اور مائگرین میں ہیلپ کرتا ہے اور ہیئرز کی ڈرائنس کو بھی دور کرتا ہے تو کینسر سے پروٹیکشن کے لیے اچھا ہے اگر آپ پہلے سے انگور لے رہے ہیں تو کینسر سے بچا لے گا انگور جو ہے سو کولیسٹرول کو بھی کم کرتا ہے پھر باڈی سے ٹاکسینز کو نکالتا ہے پھر بلڈ ویسلز کو اسٹرینتھن کرتا ہے جس کو ہیموفیلیا ہے یا پھر مینسز میں بھی ہیوی بلیڈنگ جس کو ہوتی ہے یعنی مینسز کے کچھ دن پہلے سے کیا کریں آپ انگور کھاتے رہیں تو فلو کم رہے گا اور اسی طرح بلڈ ویسلز کی لیکیج ہونے نہیں دیتا ٹیشوز میں بھی انفلمیشن ہونے نہیں دیتا لیور کے ڈیمیج کو بھی کم کرتا ہے اور بوڑھے لوگوں میں جو ہے سو ویژن امپروو کرتا ہے پوری نظر تو ٹھیک نہیں کرتا لیکن امپروو کرتا ہے اور الکوہل کے عادی لوگ یعنی جو شراب پیتے ہیں جو شرابی ہیں اب ان کو شراب چھوڑنا چاہتے ہیں تو یہ ہیلپ کرتا ہے یعنی الکوہل کا یہ اینٹی ڈاٹ ہے جن لوگوں کو الکوہل کی عادت ہو تو جو لوگ ڈرنک کرتے ہیں ان کو اگر انگور کھلایا جائے ایک تو ان کی عادت کو کم کرنے کے لیے طبیعت کا رجحان ہوتا ہے یعنی ان کو خواہش ہوتی کہ چلو چھوڑ دیں تو انگور کھانے سے کیا ہوتا کہ شراب چھوڑنے میں ان کو مدد ہوتی دوسرا الکوہل چھوڑنے سے ان کو وقتی جو کمزوری کا احساس ہوتا ہے ان کو پورا کرتا ہے یہ انگور
अगर जो लोग ड्रिंक करते हैं जब जान लेते हैं कि अल्लाह ने इसको हराम किया है और नहीं पीना है, नहीं पीना चाहिए, नहीं पीना चाहिए, तो बेहतरीन तौर पर हेल्पफुल है ये उनके लिए। एक तो कमजोर नहीं होने देता और दूसरा उनकी डिजायर कम होती है, यानी डिजायर कम होती चली जाती है। अंगूर इसका बेहतरीन ऑल्टरनेट है। अब माइग्रेन में हेल्प करता है, चाहे वो आधा सर का दर्द हो या पूरे सर का दर्द, उनके अगेंस्ट काम करता है। बालों के लिए बहुत अच्छा है, बालों को खूबसूरत बनाता है, बालों को ड्राइनेस, बालों की जो ड्राइनेस है उसको दूर करके चमकदार बनाता है। मरे हुए बालों में जैसे इसको जिंदगी, यानी मरे हुए बालों में इससे जिंदगी आती है। इसमें फैटी एसिड्स होते हैं, ये फैटी एसिड्स इतने ज्यादा होते हैं कि जिससे बालों में लाइफ मिलती है। अंगूर खाने से जो अमवाद ब्लड प्रेशर की वजह से होते हैं उनके रिस्क को कम करता है। यानी अंगूर एक बेहतरीन चीज है, इसको आप डेली बेसिस पे इसको इस्तेमाल करिए, बहुत फायदेमंद है ये। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो YouTube पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي آيات الله حمتني غمرتني بالبركات تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي آيات الله حمتني غمرتني بالبركات تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي قرآني نبض حياتي